الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، ہم سب کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر ایک بڑائی اور ایک بزرگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کی دیے ہوئے دین کو، اسلام کو پوری تفصیل کے ساتھ، تمام جزئیات کے ساتھ ہم اور آپ تک پہنچایا، تاکہ ہم اور آپ اس دنیا میں اسی دین سے رہنمائی حاصل کریں اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیابی اور کامرانی سے ہمکنار ہونے کا جو موقع اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو دیا ہے، اس کو بھرپور طریقے سے استعمال کر سکیں. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک آیت کریمہ پڑھ کر سنائی. بڑی ہی مشہور آیت ہے، اکثر و بیشتر خطبات اور خطابات میں آپ کے سامنے یہ آیت پڑھی جاتی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل استقامت، دین پر استقامت اختیار کرنے والوں کی فضیلتیں بیان فرمائیں،
ان انعامات کا اللہ تبارک و تعالی نے تذکرہ فرمایا ہے جو انعام اللہ تبارک و تعالی اہل استقامت کو عطا فرماتا ہے۔ آج میں یہ چاہتا ہوں کہ انہی آیتوں کی روشنی میں کچھ ایسے پہلو آپ کے سامنے رکھوں جن کی طرف سے عام طور پر غفلت ہے یا جن کو عام طور پر ہم توجہ نہیں دیتے ہیں جن کی طرف۔ ان میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اہل استقامت کے لیے کس کس انعام کا وعدہ کیا ہے۔ ہم اگر اہل استقامت ہو جائیں، ہم اگر استقامت والے بن جائیں تو ہماری اس استقامت کا ہمیں دنیا یا آخرت میں کیا فائدہ ملے گا، کیا انعام ملے گا، یا اگر دوسرے الفاظ میں کہیں تو ہم اور آپ اگر راہ استقامت پہ نہیں چلتے ہیں، استقامت کو چھوڑ دیتے ہیں تو کیسی بڑی بڑی نعمتوں سے ہم اور آپ محروم رہ جاتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں یہی سمجھنا چاہیے۔ قرآن کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس آیت میں بھی اور اس کے بعد والی آیت میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے اہل استقامت کے کئی انعام ذکر کیے۔ سب سے پہلا انعام تو اللہ تعالی نے فرمایا تتنزل علیہم الملائکہ، ان پر فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، فرشتے ان کے پاس آتے ہیں۔ اہل استقامت، راہ استقامت پر ڈٹے رہنے والے، استقامت پر چلنے والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کا سب سے پہلا انعام یہ ہوتا ہے کہ ان کے پاس فرشتے آتے ہیں۔ یہ کب آتے ہیں؟ اس سلسلے میں مفسرین نے سلف صالحین سے، صحابہ و تابعین سے تین قول نقل کیے۔ بس صحابہ سے یہ بات مروی ہے کہ انہوں نے کہا کہ جب آدمی مرنے کے قریب ہوتا ہے، موت کے قریب جب آدمی ہوتا ہے نا، اس موقع پہ فرشتے آتے ہیں، اور فرشتے آ کر اسے ثابت قدمی میں مدد دیتے ہیں، خوشخبریاں سناتے ہیں۔ یہ انسان جب دنیا بھر کی محنت کے بعد دنیا سے رخصت ہو رہا ہوتا ہے، احادیث میں اس بات کی صراحت ہے، یہ موقع وہ ہوتا ہے جب ابلیس اپنی ساری محنت، ساری کوشش صرف کر دیتا ہے کہ یہ بندہ دنیا سے جا رہا ہے، دنیا میں تو اسلام پر رہ گیا، میرے ہتھ کنڈوں سے بچ گیا، دنیا میں تو اس نے جو ہے مجھے ہرا دیا، کم سے کم آخری موقع پر میں کامیاب ہو جاؤں۔ ابلیس ایسے موقع پہ پورا زور لگاتا ہے۔ آدمی جب انتقال کرنے والا ہو نا، اس موقع پہ جو فتنہ انسان کے سامنے ہوتا ہے، جو آزمائش ہوتی ہے، وہ بڑی مشکل گھڑی ہوتی ہے۔ اللہ کا کرم نہ ہو تو اچھے سے اچھا انسان بھی اس موقع پہ آ کے لڑکھڑا سکتا ہے، وہاں پہ آ کے لغزش کا شکار ہو سکتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نا کہ بندہ نیکیاں کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اس کے اور جنت کے درمیان صرف ایک بالشت کے برابر جگہ باقی رہ جاتی ہے، ایسے موقع پہ آ کر ایک ایسی غلطی کرتا ہے کہ پھر وہ جہنمیوں میں شمار کر لیا جاتا ہے۔ یہ موقع، یہ اس موقع پہ ہو سکتا ہے جب آدمی وفات پانے والا ہو اور ابلیس آ کے اس وقت ہمیں ورغلا رہا ہو۔ آپ کو میں بتاؤں، اگر آپ سلف صالحین کی سیرتیں پڑھ کر دیکھیں، پتہ چلے گا کہ ان میں سے کئی نے یہ بات اپنی زندگی، ان کی سوانح میں، کئی ایک کی سوانح میں لکھی گئی یہ بات ہے کہ مرتے وقت، مرنے سے عین قبل، وفات سے عین قبل ان کو اس قسم کے جملے کہتے ہوئے سنا گیا، دور رہ، دور رہ، ہٹ جا، میں تیرے بہکاوے میں نہیں آؤں گا، مردود تو چلا جا، یہ جملے کہتے سنے گئے۔ اہل علم نے لکھا یہ شیطان کا وہ فتنہ ہے، مرتے وقت بھی انہیں احساس ہے کہ ابلیس آ رہا ہے، کوشش کر رہا ہے، پورا زور لگا رہا ہے کہ زندگی بھر تو بچ گیا لیکن جاتے ہوئے نہ بچنے پائے، اس لیے کہ اب کامیاب تو ہمیشہ کامیاب، اب ناکام تو ہمیشہ کے لیے ناکام۔ اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی نا کہ جس آدمی کا آخری کلمہ، آخری بات لا الہ الا اللہ ہو، وہ آدمی جنت میں جائے گا۔ یہ ایسا جو مشکل وقت ہوتا ہے، ایسے موقع پر اہل استقامت کے پاس فرشتے آتے ہیں، اور فرشتے آتے ہیں اور آ کر اس کی ثابت قدمی میں مدد دیتے ہیں۔ اہل علم نے لکھا سب سے پہلے تو یہ قول کا یہ انتقال کے وقت میں ہوتا ہے۔ وہیں بعض دوسرے مفسرین، بعض مفسرین نے دیگر صحابہ و تابعین کے حوالے سے لکھا کہ نہیں، یہ فرشتوں کا نزول اس وقت ہوگا جب وفات پانے کے بعد قبر سے یہ اٹھائے جائیں گے۔ یہ قبر سے جب اٹھائے جائیں گے نا، اس وقت فرشتے ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہوں گے، ان کو خوشخبریاں دے رہے ہوں گے۔ یہ ان کے اپنے حسن خاتمہ کے بعد
ان کے اپنے اچھے انجام کا بہترین آغاز ہوگا کہ قبروں سے اٹھے ہی ہیں کہ انہیں بتایا جا رہا ہے غم نہ کرو، اطمینان رکھو، اب روز محشر کی گھڑیاں ہیں، سب کچھ ہیں، لیکن تم اطمینان رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ اچھا ہی کرنے والا ہے۔ یوں سمجھیے کہ بہترین انجام کا بہترین آغاز یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے آپ کا ہمارا استقبال کروائے گا روز قیامت جب ہم اپنی قبروں سے اٹھائے جائیں گے۔ اور وہیں امام بغوی رحمت اللہ علیہ نے یہ بھی لکھا ہے کہ بعض تابعین نے یہ کہا کہ اصل میں فرشتوں کا نزول تین مقامات پہ ہوتا ہے، ایک تو وفات کے وقت جو اس کے لیے ثابت قدمی کا سبب بنتے ہیں، شیطان کے ورغلانے میں آنے کے بجائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس انعام کے بدولت وہ ثابت قدم رہتے ہیں، ڈٹے رہتے ہیں، اور دوسرے جب وہ قبر میں ہوتے ہیں اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں، اس وقت قبر میں ملنے والی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے کہ یہ آتے ہیں اور آ کر انہیں تسلی دے کے جاتے ہیں، خوشخبری دے کے جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہے نا، جب آپ کسی کے ہاں مہمان بنتے ہیں، آپ کسی کے گھر مہمان ہوتے ہیں تو میزبان ہر پل آپ کے پاس آتا ہے، کوئی ضرورت تو نہیں، کوئی کمی تو نہیں رہ گئی، کوئی تکلیف تو نہیں ہے، کوئی مسئلہ تو نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہمان نوازی کا ایک انداز ہوگا کہ اللہ تعالیٰ قبر میں بھی فرشتوں کو بھیجے گا اور آ کر وہ آپ کو اور مجھ کو تسلی دیں گے، اللہ تعالیٰ کی مہمان نوازی کے کمال کا ایک طرح سے وہ اظہار کرے گی۔ اور تیسرے نمبر پہ کا روز قیامت جب اٹھائے جائیں گے تو وہاں بھی اللہ تعالیٰ کے فرشتے آئیں گے، استقبال کریں گے۔ گویا معلوم کیا ہوا، اہل استقامت کا اللہ کے پاس سب سے پہلا انعام یہ ہے، سب سے پہلا انعام ان کو یہ ملتا ہے کہ وہ انتقال کرنے والے ہوں تب بھی فرشتے آتے ہیں، ساتھی بن کے کھڑے ہوتے ہیں کہ شیطان مردود کے سامنے کہیں کمزور نہ پڑ جاؤ۔ قبر میں ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہمان نوازی کا احساس دلانے کے لیے، تسلی دینے کے لیے آتے ہیں۔ اور تیسرے نمبر پہ کا روز قیامت اٹھتے ہیں تو استقبال کے لیے آتے ہیں۔ اہل استقامت کا یہ مقام ہے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ ان کے پاس بھیجتا ہے، یہ پہلا مقام ہے اہل استقامت کا۔ دوسری بات اللہ نے آیت میں کہی کہ وہ یہ کہیں گے اللہ تخافوا ولا تحزنوا، یہ فرشتے آ کر کہیں گے تم خوف نہ کھاؤ، ڈرو نہیں، ولا تحزنوا اور غم بھی نہ کرو۔ کس چیز کا خوف، کس چیز کا غم؟ لا تخافوا، تم ڈرو نہیں۔ اس کی تفسیر کرتے ہوئے اہل علم نے لکھا کہ فرشتے کہیں گے موت سے گھبرانے کی ضرورت نہیں، موت سے گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ آپ جانتے ہیں انسان کی طبیعت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات رکھی ہے کہ ہر آدمی اپنی موت سے ڈرتا ہے، اسی لیے تو آدمی یہ سب کچھ اہتمامات کرتا ہے، انسان کی طبیعت میں ایک چیز اللہ نے رکھی ہوئی ہے۔ ہاں کوئی اپنی طبیعت کی تربیت کر لے اور اس کو محسوس کرے کہ میں وفات پا رہا ہوں، مجھے موت آ رہی ہے، تو میں اب سے بہتر جگہ پہ جا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا موقع ہے، ایسے لوگوں کے دلوں میں ڈر نہیں ہوگا۔ جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، صحابہ کرام، ان کی زندگیاں آپ پڑھیں، موت کے وقت آپ ان کو راضی برضا دیکھتے ہیں، ان کو خوش دیکھتے ہیں۔ لیکن انسان اگر عام انسان ہوتا ہے، یہ طبیعت کی بات ہے کہ موت سے آدمی کوئی قسم کا ڈر لگا رہتا ہے۔ اہل علم نے لکھا فرشتے آ کر کہیں گے لا تخافو، ڈرو نہیں، موت کوئی ڈرنے کی چیز نہیں، ڈرو نہیں، ایک معنی یہ بتایا۔ اور بعض مفسرین نے لکھا خوشخبری یہ دیں گے کہ لا تخافو، مستقبل کے تعلق سے کسی قسم کا ڈر مت رکھو، تمہارے مستقبل کی گارنٹی ہے، ضمانت ہے تمہارے مستقبل کی، تم کامیاب ہو، کامران ہو، اس کی ضمانت ہے اللہ تعالی کی طرف سے۔ لا تخافو، ڈرو نہیں، ولا تحزنو، غم نہ کرو۔ اب یہ غم نہ کرو میں کیا بات ہے؟ اہل علم نے لکھا لا تخافو میں مستقبل کی ضمانت دی گئی ہے، اور لا تحزنو میں آدمی کے ماضی کے حوالے سے ضمانت دی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ جو کہا تم غم نہ کرو، کس چیز کا غم نہ کرو؟ مفسرین نے لکھا ایک معنی تو اس کا یہ ہے کہ دنیا میں اگر تم سے کچھ چھوٹ گیا ہے نا، بہت کچھ چھوڑ کے دنیا سے جا رہے ہو، تو اس دنیا کے، یہ دنیا کی نعمتوں کے چھوٹنے کا غم نہ کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے پاس جو ملنے والا ہے وہ اتنا بڑا ہے، اتنا زیادہ ہے کہ یہ دنیا اور دنیا کی ساری چیزیں بھی چھوٹ جائیں، آدمی کو غم کرنے کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ جو کچھ اس کے پاس تھا اس سے بہتر ہی کی طرف ہو جا رہا ہے۔ اللہ نے دنیا میں جو بھی دیا تھا، اگر تم صاحب استقامت ہو، اگر تم راہ استقامت کے راہی ہو، اگر تم اہل استقامت میں سے ہو،
تو پھر اللہ نے جو تمہیں دنیا میں دیا تھا اس سے بہتر ہی اللہ تعالیٰ دے گا. اس لیے اس کم تر چیز کو چھوڑ کر جانے کا غم نہ کرو, ذرا برابر پریشان نہ ہو. بعض مفسرین نے لکھا غم نہ کرو کے اندر اصل میں ضمانت اس بات کی ہے کہ تم دنیا سے جا رہے ہو, دنیا میں صاحب استقامت تھے نا, تو اب تم دنیا سے جا رہے ہو, اپنے بیوی اپنے بچوں کو اپنے خاندان قبیلے کو چھوڑ کر جا رہے ہو تو غم نہ کرو, تم جا رہے ہو تمہاری جگہ ہم ان کی ذمہ داری لیتے ہیں. سبحان اللہ, تم جاؤ تمہارا تو سفر ختم, تم جاؤ صاحب استقامت تھے نا, اب تمہارے صاحب استقامت ہونے کا یہ انعام اللہ دے رہا ہے کہ جانے سے پہلے اپنی اولاد اپنے گھر بار اپنے خاندان قبیلے کی فکر سے آزاد ہو جاؤ, غم نہ کرو, ہم ذمہ داری لیتے ہیں کہ تمہاری استقامت کا انعام تمہاری اولاد کو بھی ہم دیں گے. تم صاحب استقامت تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں جو انعام دے گا وہ دے گا, لیکن تمہارے بعد تمہاری اپنی اولاد تمہارے خاندان قبیلے کی دیکھ ریکھ ان کے مسائل کی ذمہ داری ہم لیتے ہیں. سبحان اللہ, میرے بھائیو اصحاب استقامت کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے اللہ تعالیٰ کا یہ کہنا کہ تم چلے جاؤ گے تو تمہارا گھر بظاہر بے سہارا, تم جن کے معاون تھے مددگار تھے سرپرست تھے دیکھ بھال تھے بہت کچھ ان کے لیے کیا کرتے تھے, دنیا کے اسباب تمہارے ذریعے پہنچا کرتے تھے, تم چلے جاؤ گے وہ بظاہر بے سہارا ہیں, لیکن تم اگر صاحب استقامت ہو تو تمہارے بعد بھی تمہاری اولاد بے سہارا نہیں ہے, اللہ ان کا سہارا ہے. یہ اصحاب استقامت کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری دی جائے گی کہ غم نہ کرو, جو کچھ تم پیچھے اپنے چھوڑ کے جا رہے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حفاظت کی ضمانت تمہیں دیتا ہے. سبحان اللہ, تیسری یہ خوشخبری ہوئی لا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. چوتھی خوشخبری یہ ہوگی وہ ابھی دنیا سے جا رہے ہیں, آپ کو معلوم ہے نا ابھی وفات ہے, وفات کے بعد قبر ہے, احوال برزخ ہیں, پھر اس کے بعد روز قیامت اٹھایا جانا ہے, روز قیامت میں محشر کے میدان کے حالات ہیں, پھر اس کے بعد آدمی کا کیا ہوگا پتا نہیں, جنت ہوگی جہنم ہوگی اللہ ہی بہتر جانے, لیکن اہل استقامت کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ انعام ملے گا کہ وہ ابھی سے خوشخبری سنائیں گے. وہ ابشروا بالجنہ, تم جنت کی خوشخبری سنو, التی کنتم توعدون, وہ جنت جس جنت کا وعدہ تم سے ہمیشہ کیا جاتا رہا, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والا چوتھا انعام ہے. اور پانچواں انعام کیا ہے, کہا نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. کتنی بڑی بات اللہ تعالیٰ نے کہہ دی, اللہ نے کہا یہ بھی خوشخبری سن لو دنیا میں بھی اور آخرت میں ہم ہی تمہارے دوست ہوں گے, ہم ہی تمہارے معاملات کے ذمہ دار ہوں گے, ہم ہی تمہارے قریبی ہوں گے, ہم ہی تمہارے والی ہوں گے مولا ہوں گے. اللہ تعالیٰ کہے گا نحن اولیاؤکم, ہم تمہارے ولی ہیں, ہم تمہارے قریبی ہیں, تمہارے معاملات کے ذمہ دار ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. سبحان اللہ, میرے بھائیو آپ ذرا سوچو اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے تمام معاملات کا ذمہ خود لے لے تو ہمیں ڈر کس بات کا, فکر کس بات کی, ہمیں کسی قسم کی محرومی کا احساس کیوں ہوگا, یا کسی بھی قسم کی مستقبل کو لے کر پریشانی کا احساس کیوں ہوگا ہم اور آپ کو, اللہ مل جائے گا, اور جس کو اللہ مل جائے گا اسے پھر دنیا میں کس چیز کی کمی رہ جائے گی, آخرت میں کس چیز کی کمی رہ جائے گی. اہل استقامت کی اللہ تعالیٰ نے یہ فضیلت بتائی کہ اللہ یہ خوشخبری سنائے گا نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, اور اس کے ساتھ یہ خوشخبری بھی اللہ سنائے گا ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم, اور جنت میں جو تم چاہو وہ سب تمہیں ملے گا, جو تم چاہو سب ملے گا. ولکم فیہا ما تدعون, اور جنت میں تمہیں وہ بھی ملے گا جو چیز تم طلب کرو, جو چاہو وہ بھی ملے گا اور جو مانگو وہ بھی ملے گا, تمہاری چاہت بھی پوری کی جائے گی, تمہاری مانگ بھی پوری کی جائے گی. جنت وہ مقام ہوگا جہاں تمہاری آرزوؤں کی تکمیل ہوگی. دنیا میں کوئی انسان ایسا نہیں جو کہے دنیا میں میری ساری آرزوئیں تمنائیں پوری ہو گئیں, لیکن جنتیوں میں سے ہر جنتی کا یہ مقام ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو یہ کہے گا تمہاری ہر آرزو پوری کی جائے گی, تمہارے ہر مطالبے کو اللہ تعالیٰ پورا کرے گا. اور کمال تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا نزلا من غفور الرحیم, یہ اتنے سارے انعامات ہیں نا, یہ مہمان کی آمد پر ابتدائی جو مہمان نوازی ہوتی ہے نا, جس کو آپ اور ہم موٹی زبان میں ناشتہ پانی کہتے ہیں, یہ مہمان کی ابھی ابتدائی مہمان نوازی ہے. حقیقی انعامات جو اللہ تعالیٰ کرے گا ان کا کوئی حد و حساب نہیں. اللہ سبحان اللہ,
آپ اور میں ذرا سوچ کر دیکھیں کتنے انعامات کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے اہل استقامت کے لیے. میرے بھائیو آپ ذرا میں اور آپ سوچیں کیا اتنے انعامات پانے کے لیے حاصل کرنے کے لیے مجھ کو اور آپ کو اہل استقامت میں سے بننے کی کوشش کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے؟ کوئی نادان ہی ہوگا جو اتنے سارے انعامات سنے اس کے باوجود اپنے آپ کو راہ استقامت کا راہی نہ بنائیں, استقامت کی راہ پہ چلنے کے لیے خود کے اندر عزم اور ارادہ نہ پیدا کرے, ایسا انسان نادان اور نہ سمجھ ہی ہوگا. اتنے انعامات تو دنیا میں کہیں کوئی نہیں دیتا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور کہاں دے پائے گا؟ سارے انعامات ملیں گے, راہ استقامت کے راہی بن جاؤ تب. سوال یہ ہے کہ استقامت کس کو کہتے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ انعامات کو پانے کے لیے استقامت جو ہمیں چاہیے وہ کیا ہے؟ عام طور پر ہمارے ہاں ایک بات بڑی مشہور ہے, استقامت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آدمی دین پر جمع رہے, آدمی دین پر جمع رہے جو اس وقت جب اس کے سامنے مشکلات آئیں, جب اس کے سامنے پریشانیاں آئیں. کوئی آدمی اسے دین سے پھیرنے کی بات کر رہا ہے, مان لے کوئی آدمی آئے آ کر کہا کفر کے اختیار کرو ورنہ میں تمہیں جان سے مار دوں گا, یہ جو جان پہ بن آتی ہے اس موقع پہ ثابت قدم رہنے کو لوگ استقامت کہتے ہیں. آپ یہ بات سمجھیں, یقیناً یہ استقامت مشکل وقت میں جب آپ کے اور مجھ میرے اور آپ کے ایمان پر تلوار لٹک رہی ہو, ہمارے اور آپ کے سامنے ایسی صورت حال ہو کہ یا تو جان بچاؤ یا پھر یہ کہ ایمان بچاؤ, دو میں سے کوئی ایک, اگر ایمان بچاؤ گے تو جان جائے گی اور جان بچاؤ گے تو ایمان جائے گا, ایسے موقع پہ آدمی کو ثابت قدم رہنا چاہیے, اس کو استقامت کہا جاتا ہے. یہ سچ ہے, اسے استقامت کہا جاتا ہے. لیکن میرے بھائیوں جو بات سمجھنے کی ہے, استقامت صرف اس کا نام نہیں ہے, استقامت صرف اس چیز کا نام نہیں ہے کہ جب جان پہ بنائے اور جان اور ایمان میں اختیار کی بات آئے تو آپ ایمان اپنا لیں اور جان گوا دیں, صرف اس کا نام استقامت نہیں ہے. یہ استقامت کا ایک باب ہے, یہ استقامت کا ایک مقام ہے, استقامت کا ایک درجہ ہے. ورنہ اصل استقامت کیا ہے؟ اصل استقامت یہ ہے کہ ہم اور آپ صراط مستقیم پر چلتے رہیں. راہ استقامت صراط مستقیم پہ چلنے کا نام ہے, راہ استقامت صراط مستقیم کو اپنانے کا نام ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ صرف مشکل حالات میں ایمان والے بنے رہنے کا نام استقامت نہیں ہے, اس کے ساتھ ساتھ عام حالات میں, معمولات زندگی میں, صبح و شام میں, اپنی زندگی کے ہر ایک کام کے اندر صراط مستقیم کو پہچاننا اور اس پہ ڈٹے رہنا, یہ اصل استقامت. آج اسی کا نتیجہ ہے, آپ دیکھیں ہم میں سے بہت سارے لوگ جب استقامت کا تذکرہ سنتے ہیں ہم ڈھونڈتے ہیں کہ ہم میں استقامت والے لوگ کون ہیں, جبکہ سچائی یہ ہے کہ قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں ہم سب اہل استقامت بن سکتے ہیں اگر ہم اپنی زندگی میں یہ ٹھان لیں, خوشی ہو کہ غم ہو, مشکل ہو کہ آسانی ہو, گھر کے اندر ہو کہ بازار میں ہو, ہمارے ہاتھ میں حالات, ہمارے حق میں حالات موافق ہو کہ مخالف ہو, ہم جہاں کہیں رہیں صراط مستقیم پر رہیں, اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پہ جمے رہیں, یہی اصل میں استقامت ہے میرے بھائی. استقامت کا یہ معنی ہم نے سمجھا کہ مشکلات میں ڈٹے رہنا, اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ استقامت جو صبح و شام میرے اور آپ کے سامنے ہیں, ہر دم ہمارے اور آپ کے سامنے راہ استقامت کھلی ہوئی ہے, ہم نے یہاں سمجھوتا کر لینا چاہا, اس کا نتیجہ کیا ہے معلوم؟ ہم میں سے ہر آدمی یہ کہتا ہے, ہم میں سے ہر آدمی یہ کہتا ہے, اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اگر کبھی جان پہ بن آئی نا, جان دے دوں گا لیکن ایمان نہیں گواؤں گا. سب کہتے ہیں یہ بات, اس لیے کہ وہ استقامت کی فضیلت جانتے ہیں, کہتے ہیں اللہ نہ کرے اگر کبھی زندگی میں جان پہ بنائی, جان دے دوں گا لیکن ایمان جانے نہیں دوں گا. اللہ کے بندے اسلام تمہیں بتاتا ہے جان اور ایمان ہی کا مسئلہ نہیں, صبح و شام کے معاملات میں یہی جذبہ رکھو کہ میرا مسئلہ چاہے نفع میں جائے نقصان میں جائے, میرا اپنا چاہے کچھ بھی ہو, جو اللہ کا حکم آ جائے گا اس سے سر منہ انحراف نہیں کروں گا, ذرا برابر میں ادھر ادھر نہیں ہوں گا. یہ اصل استقامت ہے, اصل استقامت صراط مستقیم پر چلنے کا نام ہے. آپ اور میں شرک چھوڑ کر توحید اپناتے ہیں, شرکی کاموں کو چھوڑ کر توحید کے کام کر رہے ہیں, یہ اللہ کے فضل و کرم سے استقامت ہے. ہم اور آپ کفر چھوڑ کر, کفر کے کام چھوڑ کر اسلام کو اپنائیں, اسلامی کام کر رہے ہیں, اسلامی تعلیمات پر عمل کر رہے ہیں, یہ راہ استقامت ہے. ہم اور آپ اگر بدعتوں کو چھوڑ کر بدعتوں کے مقابلے میں سنت پہ ڈٹے ہوئے ہیں, یہ استقامت ہے. ہم اور آپ
فرائض کو ضائع نہیں کر رہے ہیں, فرائض کی پابندی کر رہے ہیں اور اس کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں, تکلیف اٹھا رہے ہیں, پریشانی جھیل رہے ہیں تاکہ ہم جھیل رہے ہیں تاکہ ہم اور آپ فرائض چھوڑنے والے نہ بن جائیں, اپنے فرائض کی حفاظت کر رہے ہیں. ہم اہل استقامت ہیں. ہم اور آپ اگر بڑے بڑے گناہوں کی دعوت مل رہی ہے, بڑے بڑے گناہوں کے موقع ہاتھ میں آ رہے ہیں, ہم بچ رہے ہیں, اپنے آپ کو بچا رہے ہیں, گناہوں کے دلدل میں دھسنا نہیں چاہ رہے ہیں, ہم راہ استقامت پر ہیں, ہم استقامت والے ہیں. زنا کی دعوت ملے, ہم نے نہیں کی, موقع ملا نہیں کیا, ہم کو چوری کا موقع ملا نہیں کیا, ہم کو ڈاکے کا موقع ملا نہیں کیا, ظلم کرنے کا لوگوں پہ موقع ملا نہیں کیا, سود لینے کا موقع ملا نہیں لیا, جہاں کہیں برائی کا موقع تھا دروازہ کھلا تھا ہم نے نہیں کیا, اور ڈٹے رہے کہ نہیں اللہ تعالی کے حکم کے خلاف نہیں جاؤں گا. یہ اصل میں استقامت ہے میرے بھائی. اصل استقامت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہو اس حکم سے دائیں بائیں جانے کا خیال بھی تمہیں اور مجھے نہ آنے پائے. ہمارے اور آپ کے دل و دماغ میں اللہ تعالیٰ کے دین پہ جم جانے کا ایسا خیال آئے, یہ دیکھیں کہ اللہ نے کیا کہا ہے اور اس پہ جم جائیں. اصل استقامت یہ ہے. اس لیے یہ بڑی اہم بات جو آج میں آپ کے سامنے, جس کے لیے میں نے اس عنوان کے انتخاب کیا وہ یہ ہے, ایک اہم بات اس میں سے یہ ہے, دیکھو کہ استقامت کو ہم نے وہ جو مشکل حالات ہیں, جان اور ایمان کا جو امتحان ہوتا ہے وہاں تک رکھ دیا, اس لیے ہم سمجھتے ہیں وہ جب آئے گا تب اہل استقامت ہم بھی بنیں گے. نہیں اللہ کے بندے, صبح سے شام تک ہم میں سے ہر کوئی راہ استقامت ہی پر ہے. شرط یہ ہے کہ ہم اور آپ ڈٹے رہیں. اور یاد رکھنا, جو آدمی جس قدر زیادہ صراط مستقیم پہ ڈٹے رہنا چاہتا ہے نا, روزے مرہ کے معاملات میں اس کا امتحان اتنا ہی زیادہ سخت ہوتا ہے. روزے مرہ کے معاملات میں اس کا امتحان اتنا ہی سخت ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل. اللہ کے نبی نے فرمایا دنیا میں آزمائش سب سے زیادہ کس کی سخت ہوتی ہے؟ کہا انبیاء کی آزمائش سب سے سخت ہوتی, اور اس کے بعد ثم الامثل فالامثل, پھر نبی سے جو جتنا قریبی نزدیکی رہے گا اتنی آزمائش اس کی زندگی میں آئے گی. آپ یہ جو دیکھتے ہیں نا کہ حلال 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 میں رہنے کے چکر میں لوگوں کو حرام میں آگے بڑھتے دیکھتے ہیں, لوگوں کو آسائشوں میں جیتے دیکھتے ہیں, نفس ورغلاتا ہے, شیطان وسوسے ڈالتا ہے, کب تک یہ پابندیاں, چلو تھوڑا سا کر لو. یہ آزمائش ہے آپ کی, یہ اصل استقامت ہے آپ کی میری, کہ دنیا ساری ادھر ادھر ہو جائے اور ہم صراط مستقیم پہ چلتے چلے جائیں, نہ دائیں نہ بائیں, نہ ادھر نہ ادھر, نہ آگے نہ پیچھے, جمے رہو, ڈٹے رہو, ثابت قدم رہو. کہ اصل استقامت یہ ہے, اصل استقامت یہ ہے کہ دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے ہم ادھر سے ادھر نہیں ہوگے میرے بھائی. یہی اصل میں استقامت ہے کہ ہم اور آپ ڈٹے رہیں. آج ہمارے اور آپ کے سماج کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہی ہے کہ ہم نے ثابت قدمی کو لے جا کر فلاں مخصوص دائرے میں فٹ کر دیا, وہیں بٹھا دیا ہے. تو پہلی بات جو میں آج آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ استقامت نام ہے اس بات کا کہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی پسند ناپسند کا خیال رکھو. آپ کو معلوم ہے ایسے لوگوں کا امتحان واقعی بڑا سخت ہوتا ہے. حضرت کعب ابن مالک کا واقعہ بڑا مشہور ہے, آپ نے سنا, آپ نے سنا ہے کہ جنگ تبوک میں حضرت کعب ابن مالک جنگ سے پیچھے رہ گئے, واپس لوٹ کر اللہ کے نبی آئے تو حضرت کعب ابن مالک اور ان کے ساتھ دیگر دو صحابی مرارہ بن ربیع اور ہلال ابن امیہ رضی اللہ عنہم اجمعین, تینوں نے سچ کہا اور سچ کہنے کے بعد آزمائے گئے. منافقین بھی جنگ سے پیچھے تھے, جھوٹ بول کر بچ گئے, اور یہ تین صحابہ سچ بول کر ایک طرح سے پھنس گئے ابتدائی اگر مسئلہ دیکھیں. لیکن ہوا کیا, 50 دن کے پورے سوشل بائیکاٹ کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو بشارت دی, خوشخبری دی, کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری توبہ قبول کر لی ہے. اور اہل علم نے لکھا ان کی توبہ قبول کر لی ہے کا مطلب ان کے جنتی ہونے کی اللہ نے بشارت دی تھی. جب حضرت کعب ابن مالک کو پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوا, ان کی سچائی سے اللہ خوش ہوا, تو حضرت کعب ابن مالک اللہ کے نبی کے پاس جب آئے تو انہوں نے اللہ کے نبی سے کہا, اللہ کے نبی اب یہ جو اللہ نے میری توبہ قبول کی ہے نا, تو آج اس کی خوشی میں میں آپ کے سامنے کچھ چیزوں کا اقرار کرتا ہوں. اور ان میں سے ایک اقرار انہوں نے یہ کیا, اللہ کے نبی جس طرح آج سچ بول کر مجھے یہ انعام ملا ہے آپ گواہ رہیں میں زندگی میں کبھی کوئی جھوٹ نہیں بولوں گا, ہمیشہ سچائی پہ رہوں گا, ہمیشہ سچ بولوں گا. جیسے اب میں نے صبر کیا, 50 دن کا یہ سوشل بائیکاٹ میں نے جھیلا ہے, ایسے ہی ساری زندگی سچ بولوں گا. آپ کو معلوم ہے کعب ابن مالک کہتے ہیں
کہتے ہیں کہ میں نے کہہ تو دیا، میں نے کہہ تو دیا، لیکن سچ یہ ہے کہ میرے زندگی بھر مجھے بڑی سختی سے آزمایا گیا، بہت آزمائش آئی میرے سامنے کہ مجھے اپنی سچائی پر قائم رہنا بڑا مشکل ہوتا جا رہا تھا، لیکن سچ یہ ہے کہ اللہ کے نبی سے کیے ہوئے وعدے کو میں نے اخیر تک نبھایا۔ میرے بھائیوں، راہ استقامت اصل میں ہم سب کے لیے یہی ہے کہ اکثر جس راہ کی طرف سے ہم مطمئن ہوتے ہیں وہیں سے آزمائے جاتے ہیں۔ اصل امتحان استقامت کا سبھی ہی دیتے ہیں، سارے مسلمان استقامت کی راہ پہ ہیں، بس مسئلہ یہ ہے اس پہ جمے رہتے ہیں یا اس سے ہٹ جاتے ہیں، یہی اصل میں ہمارا اور آپ کا امتحان ہو رہا ہے۔ حاضرین گرامی، استقامت کے مفہوم کے سلسلے میں یہ سب سے پہلی اور بنیادی بات ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے، اور دوسری بات جو استقامت کے حوالے سے میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں، یہ بھی بات بڑی اہم ہے۔ دیکھو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسئلہ صاف کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اگر راہ استقامت پہ رہ کے کمال کو پہنچنا چاہو گے، ممکن ہی نہیں ہے تمہارے لیے۔ یعنی تم راہ استقامت پہ پوری طریقے سے 100% ایک دم کامیاب ہو جاؤ، ممکن ہی نہیں ہے۔ 100% پابندی ہو جائے، ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ کو معلوم ہے سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، حضرت سودان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استقیمو ولن تحصو۔ اللہ کے نبی نے کہا راہ استقامت اختیار کرو، سیدھے رہو، صراط مستقیم پہ جمے رہو، ولن تحصو، لیکن یہ بھی جان لو یہ تمہارے بس کی بات ہے ہی نہیں کہ 100% لے آؤ پورا کا پورا، ممکن نہیں ہے۔ استقامت کا دوسرا جو مفہومانہ سمجھنا چاہیے وہ یہ کہ ہر معاملے میں 100% لاؤ یہ ممکن نہیں ہے۔ ہم انسان ہیں، ہمارے ساتھ ہمارا نفس لگا ہے، ہمارے پیچھے یہ شیطان لگا ہے، ہمارے پیچھے دنیا اور دنیا کی یہ رنگینیاں ہمارے دائیں بائیں آگے پیچھے لگی ہوئی ہیں۔ ابھی کبھی ہوتا ہے کہ ہم شیطان سے ہار جاتے ہیں، کبھی نفس کے سامنے کمزور پڑ جاتے ہیں، کبھی ہم اور آپ دنیا کے فتنوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اس میں اکا دکا موقع پہ لڑکھڑا جانا، ہمارے اور آپ کے قدموں کا ڈگمگا جانا، یہ طے ہے پہلے سے۔ استقامت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی معصوم ان الخطا ہو جائے، کہ کوئی غلطی اس سے نہ ہو، وہی صاحب استقامت ہے، کہا نہیں۔ استقیمو ولن تحصو، اللہ کے نبی نے فرمایا سیدھے رہو، استقامت اختیار کرو، اور سن لو، لن تحصو، ممکن نہیں ہے تمہارے لیے۔ اور سنن ابی داود کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایوہ الناس انکم لن تطیقو ولن تفعلو ما امرتم به۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لوگوں سنو، اللہ تعالیٰ نے جس بات کا تمہیں حکم دیا ہے نا، تم اگر پورا پورا کرنا چاہو نہیں کر پاؤ گے، پورا پورا کرنا چاہو نہیں کر پاؤ گے۔ ولیکن سددو وقاربو، اصل جو کرنے کا کام ہے وہ کیا ہے معلوم؟ پورا پورا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، پورا پورا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ دیکھو، کوشش کر کے ہار جاتے ہو، اپنے نفس سے لڑتے ہو، 10 مرتبہ لڑتے ہو، 1 مرتبہ ہار بھی جاتے ہو، دنیا سے مقابلہ کرتے ہو، کہیں کبھی لغزش ہو جاتی ہے، انسان کی نیت میں فرق نہیں، انسان کی کوشش میں کمی نہیں، انسان کے اپنے ارادے اور عزم میں کوئی کمی نہیں۔ اس پکے ارادے پوری کوشش کے بعد اگر غلطیاں ہو جاتی ہیں، اور غلطی ہونے کے بعد بھی ہم اور آپ اہل استقامت ہیں میرے بھائی۔ فرق اصل کہاں ہے؟ فرق نیت کا ہے کہ ہم جان بوجھ کر مسئلے کو، جس کو کہتے ہیں ہلکے میں لینا، گناہ کو معمولی سمجھ لینا، نیکی کو ترک کرنے کو معمولی سمجھ لینا، یہ اہل استقامت کا طریقہ نہیں۔ اہل استقامت وہ ہیں جو پورا زور لگاتے ہیں، نیت بھی سچی ہے، کوشش بھی پوری ہے، عزم و ارادہ بھی مضبوط ہے، لیکن پھر بھی انسان ہے نا، انسان ہونے کے ناطے کبھی بھول ہو جاتی ہے، کبھی لغزش ہو جاتی ہے، کبھی کچھ چھوٹ جاتا ہے۔ چھوٹنے کے باوجود بھی ہم اہل استقامت ہیں، یہی قرآن و سنت نے مجھ کو اور آپ کو بتایا ہے، یہی ہمیں سمجھنا چاہیے۔ کیوں؟ کئی مرتبہ آدمی یہ سوچ لیتا ہے مجھ سے گناہ ہو گیا، میں کیا کروں، کئی مرتبہ آدمی یہ سوچتا ہے مجھ سے فلاں نیکی چھوٹ گئی، میں کیا کروں۔ اسلام آپ کو بتاتا ہے ارادہ کرو، عزم کرو، کوشش کرو، سچی نیت، اللہ کے ساتھ ایک قسم کا عہد کرو، اقرار کرو، میں پورا زور لگاؤں گا، کوشش کروں گا، اب غلطی ہوگی اگلی بار نہیں ہوگی، اب کمی رہ گئی اگلی بار نہیں آنے دوں گا۔ یہ جو مجاہدہ ہے نا، یہ جو روزانہ کی جنگ جو آدمی اپنے نفس سے لڑتا ہے، شیطان سے لڑتا ہے، یہ راہ استقامت، یہ اصل میں راہ استقامت ہے۔ منزل کو پہنچ جاؤ یہ بہت مشکل ہے،
اللہ تعالیٰ کسی کسی کو پہنچنے دے، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم اور آپ جمے رہیں، ڈٹے رہیں، یہ راہ استقامت ہے میرے بھائی۔ شیخ البانی رحمت اللہ علیہ ایک بڑا پیارا جملہ کہتے تھے، کہتے تھے الطریق الی اللہ طویل ونحن نمضی فیہ کالسلحفاء، اللہ تک پہنچنے کا جو راستہ ہے نا وہ بڑا لمبا راستہ ہے اور ہماری چال اس پہ کچھوے جیسی ہے۔ لمبے راستے کو طے کرنے کے لیے ہرن کی چال ہونی چاہیے، اس کی رفتار ہونی چاہیے، لیکن ہماری چال کچھوے جیسی ہے۔ اور آگے کہتے ہیں اعتبار اس کا نہیں کہ ہم منزل پہ پہنچ کر ہی دم لیں، اعتبار اس کا ہے کہ موت آئے تو اس حالت میں ہم کہ اسی راستے پہ کوشش کرتے جا رہے ہیں، راستے پر جمے رہو، اسی کوشش میں لگے رہو۔ اصل استقامت یہ ہے میرے بھائی، اصل استقامت یہ ہے کہ صبح ہو کہ شام ہو، گھر ہو کہ بازار ہو، ذاتی مسئلہ ہو کہ کسی خاندان قبیلے کا مسئلہ ہو، خوشی ہو کہ غم ہو، نفع کا معاملہ ہو کہ نقصان کا ہو، ساری چیزوں سے اوپر اٹھ کر اللہ تعالیٰ کی مرضی، اللہ کی پسند ناپسند کو پہچان کر اس پر ڈٹ جاؤ، اصل استقامت یہ ہے میرے بھائی۔ اور میرے بھائیو میں آپ کو بتاؤں، اسلامی شریعت تو ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے، استقامت یہ بھی ہے کہ جب گناہ ہو جائے نا تو وہی ارادے والی بات، عزم والی بات، ہم گناہ کر کے بھی اہل استقامت ہو سکتے ہیں۔ گناہ ہو گیا، جان بوجھ کر گناہ کرنے والی بات نہیں۔ اسلام آپ کو کہیں یہ نہیں کہتا کہ گناہ کر لو بعد میں جا کے توبہ کر لینا، گناہ کر لو کوئی بات نہیں اللہ معاف کرنے والا، یہ اسلام آپ کو نہیں سکھاتا۔ لیکن آپ کی میری کوشش کے بعد بھی اگر گناہ ہو جاتا ہے نا، اور گناہ کے بعد اگر گناہ پہ شرمندگی ہوتی ہے، گناہ پہ افسوس ہوتا ہے، گناہ کو چھوڑنے کا پھر سے آدمی ارادہ کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، اسلام بتاتا ہے کہ اس گنہگار کی یہ کوشش بھی اس کی استقامت ہے۔ سبحان اللہ، ہم نے تو استقامت کو صرف نیک لوگوں کی نیکیوں کو استقامت سمجھا ہوا۔ اسلام مجھ کو اور آپ کو بتاتا ہے جو گناہ ہو گئے، ہماری اپنی کمزوری کوتاہی، کبھی کمزور پڑ گئے ہو گئے، اب اس گناہ کے ہو جانے کے بعد گناہ کو گناہ سمجھنا، شرمندہ ہونا، اللہ کے سامنے معافی مانگنا، دوبارہ نہ کرنے کا عزم کرنا، وہ جو توبہ و استغفار کا جو باب ہے نا، یہ باب اگر کوئی اختیار کرتا ہے تو یہ بھی استقامت ہے۔ اور آپ دیکھو ایسے لوگوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کیسے بڑے انعامات کا وعدہ کرتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے بنی اسرائیل میں سے 99 لوگوں کے قاتل کا واقعہ بیان کیا، آپ نے سنا ہوا ہے۔ اللہ کے نبی نے کیا بتایا، ایک آدمی تھا قاتل تھا، 99 لوگوں کا قتل کر چکا تھا بنی اسرائیل میں سے، وہ گیا ایک عبادت گزار آدمی کے پاس اور اس عبادت گزار سے اس نے پوچھا، کہا میں 99 لوگوں کو قتل کر چکا ہوں، میرے لیے کوئی توبہ کا امکان ہے، میرے لیے کوئی توبہ کا امکان ہے؟ اب وہ عبادت گزار تھا، علم نہیں رکھتا، دو میں بڑا فرق ہے یاد رکھنا، عبادت گزار اپنے حق میں مفید ہے، سماج اور معاشرے کو فتویٰ دینے کے قابل نہیں ہے، اس لیے کہ فتویٰ علم کی بنیاد پہ اصل میں دیا جاتا ہے، دینداری کی بنیاد کافی نہیں ہوتی۔ آدمی دیندار ہو تو جو وہ بولے وہ دین نہیں ہو جاتا، آدمی کا صحیح علم والا ہونا ضروری۔ اب اس آدمی نے اسے پوچھا گیا، اس نے کہا 99 لوگوں کو مار کے آ کے توبہ کی بات کرتے ہو، نہیں تمہارے لیے توبہ نہیں ہے۔ اتنا غصہ آیا اس نے اس کا بھی قتل کر دیا، 100 پورے کر لیے۔ اب غصہ ہوا، جانے لگا تو پھر اس کے بعد ایک عالم دین سے اس کی ملاقات ہوئی بنی اسرائیل کے، اس نے پوچھا 900 لوگوں کو قتل کر چکا ہوں، کیا میرے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں، اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرتا ہے، جب بندہ سچے دل سے واقعی معنوں میں توبہ کرے اللہ قبول کرتا ہے۔ اب اس نے ارادہ کر لیا توبہ کی، کہا ٹھیک ہے میں آج سے توبہ کر رہا ہوں۔ عالم نے اسے مشورہ دیا کہ دیکھو تمہارے لیے بہتر یہ ہوگا، تمہاری توبہ میں معاون اور مددگار یہ بات ہوگی کہ جس بستی، جس علاقے میں رہ کر گناہ کرتے تھے، یہ قتل کرتے تھے نا، وہ بستی چھوڑ دو، یہ بستی چھوڑ کر نیک لوگوں کی ایک اور بستی ہے وہاں چلے جاؤ، تاکہ تمہارے سدھرنے میں تمہارا ماحول بھی تمہاری مدد کر سکے۔ یہ بندہ نکلا، ابھی راستے میں تھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا مقررہ وقت آ پہنچا، مر گیا، وفات پا گئے، انتقال کر گیا، انسان انتقال کر گیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں بری روح کو لے جانے والے فرشتے بھی آئے، نیک روح کو لے جانے والے فرشتے بھی آئے۔ بری روح لے جانے والے فرشتے کہہ رہے ہیں یہ آدمی 100 لوگوں کا قاتل ہے، اس کی روح ہم لے جائیں گے، اور نیک روح کو لے جانے والے فرشتے کہہ رہے ہیں یہ آدمی توبہ کر چکا تھا، توبہ کی خاطر نکلا تھا، سدھرنے کے لیے نکلا تھا، اس لیے ہم اس کی روح لے کر جائیں گے۔ فیصلہ کیا ہوا؟ کہا گیا اللہ کی طرف سے یہ فیصلہ سنایا گیا، اور زمین ناپ کر دیکھو، جہاں مرا ہے، جہاں موت آئی ہے، وہاں سے برائیوں والی بستی قریب ہے یا نیکیوں والی راستی قریب ہے؟
کون سی بستی قریب ہے؟ اگر وہ برائیوں کی بستی سے قریب ہے تو پھر بری روح لے جانے والے اسے لے جائیں گے، اگر نیکیوں کی بستی قریب ہے تو پھر نیک روح لے جانے والے فرشتے اسے لے کر جائیں گے۔ سبحان اللہ، اللہ ہی نے یہ فیصلہ سنایا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں سچائی یہ تھی کہ وہ بندہ جس بستی سے نکلا تھا، برائی کے علاقے سے نکلا تھا، وہیں سے قریب تھا، نزدیکی اس کی وہیں سے تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس بندے کی سچی توبہ کا، اس کی جو استقامت تھی نا گناہ کر لینے کے بعد لوٹ کر آنے کا، جو اس کے اندر ارادہ تھا نا، اس کی قدر اللہ نے ایسے کی، اللہ نے زمین کو حکم دیا، وہ حصہ زمین کا جو نیکیوں کی بستی کے قریب تھی اسے کہا تو سکڑ جا، اس کی مسافت گھٹ گئی اور ادھر کی مسافت لمبی ہو گئی، ناپ کر دیکھا گیا تو یہ بندہ اس زمین سے قریب نکلا جو زمین نیک لوگوں کی زمین تھی، ہوا یہ کہ نیک روح لے جانے والے فرشتے اسے اپنے ساتھ لے کر گئے۔ میرے بھائیوں دیکھو، گنہگار انسان ہے، 100 لوگوں کا قاتل ہے، لیکن سچی توبہ ہے، اس کی سچی توبہ اس کی استقامت ہے، اس کا سچا اقرار، اس کا پکا ارادہ، اس کی توبہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے قبول کیا، اللہ تعالیٰ نے اسے راضی ہونے کا اعلان کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے حالانکہ ظاہری اعتبار سے وہ ناکام نظر آ رہا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے اسے کامیابی سے ہمکنار کر دیا۔ اسی لیے حضرت سفیان ابن عبداللہ ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح مسلم کی روایت ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عنہ احدا غیرک، اے اللہ کے رسول مجھے اسلام کے بارے میں ایسی جامع بات بتائیے، ایک ایسا خلاصہ دے دیجئے کہ اس کے بعد مجھے آپ کے علاوہ کسی سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہ رہے، یعنی اسلام اتنے ساری تعلیمات کا نام ہے، مجھے ایسا ایک جامع پیغام بتا دیجئے کہ میں اس کو اپنا لوں تو گویا پورا اسلام میرے پاس آ جائے، آپ کے بعد کسی اور سے پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم، دو ہی باتیں اللہ کے نبی نے کہی، کہا سب سے پہلے تو اقرار کرو آمنت باللہ، میں اللہ پر ایمان لایا، ثم استقم، پھر جم جاؤ، راہ استقامت اختیار کرو۔ یہ جو استقامت کا معنی و مفہوم آپ کے سامنے بتایا نا، اللہ کے نبی نے کہا اس کو اپنا لو، اس کو اختیار کرو، یہی استقامت ہے۔ میرے بھائیو ان اسلامی تعلیمات کی روشنی میں یہ بات میرے اور آپ کے سامنے واضح طور پر آتی ہے کہ اہل استقامت بننا ہم سب کے لیے ممکن ہے میرے بھائی، اس لیے کہ ضروری نہیں کہ ہم فرشتے بن جائیں کہ ہم سے کوئی گناہ نہ ہو، ضروری نہیں کہ ہم بالکل کمال کو پہنچے تبھی اہل استقامت ہوں، ضروری یہ ہے اللہ جہاں رکھے جیسے رکھا ہے وہاں اللہ کی مرضی تلاش کرو، اللہ کی خوشنودی تلاش کرو، تم مالدار ہو اپنی دولت میں تلاش کرو، تم فقیر ہو اپنے فقر و فاقے میں اللہ کی رضا اور خوشنودی تلاش کرو، تم علم والے ہو تو اپنے علم میں، اپنے العلم میں اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی تلاش کرو، اور اگر تم بے علم ہو، کم علم ہو، اپنی کم علمی کے اندر ہی اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی تلاش کرو، جہاں ہو جیسے ہو، صحت مند ہو اپنی صحت میں، بیمار ہو اپنی بیماری میں، پریشان ہو اپنی پریشانی میں، اور اگر اللہ نے پرسکون رکھا، مطمئن رکھا، خوشحال رکھا تو اپنی ان حالات میں اللہ کی رضا اور خوشنودی تلاش کرو اور جم جاؤ۔ جو بات پتا چلے نا اللہ کی پسند یہ، اللہ کی ناپسند یہ، اللہ کی پسند پہ جم جاؤ، جو چیز اللہ کو ناپسند ہے اسے چھوڑ دو، یہی استقامت ہے میرے بھائی۔ اور اگر یہ استقامت ہم نے اپنا لی، وہ جو انعامات جن کا تذکرہ میں نے اپنے خطبے کے آغاز میں کیا نا، اللہ کے فضل و کرم سے ہم سب کا نصیب اور ہم سب کا مقدر بن سکتی ہے۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو استقامت کا صحیح معنی و مفہوم سمجھنے اور اپنے آپ کو اصحاب استقامت بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اہل استقامت میں شامل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اہل استقامت کے جو انعامات ہیں ہم سب کو اللہ تعالیٰ ان سے مالا مال فرمائے۔ ایک سچی نیت، سچا ارادہ، ایک پختہ عزم اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ جو غلطیاں ہو چکی اللہ اسے معاف فرمائے، اور اللہ تعالیٰ نیکی کی راہ میں ہماری اور آپ کی مدد فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں سدھرنے سنبھلنے کا موقع دے۔ اللہ تعالی جب ہمیں اپنے پاس بلائے تو اس وقت بلائے جب وہ ہم سب سے راضی ہو۔ اللہ تبارک و تعالی جو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان ہیں اللہ تعالی ان کے لیے پریشانی کا حل عطا فرمائے، جو قرض دار ہیں قرض کی ادائیگی کے اسباب عطا فرمائے، جو لوگ وفات پا چکے ہیں اللہ تعالی ان کی مغفرت فرمائے، اور جو با حیات ہیں اللہ تعالی ان کے جان مال عزت و آبرو اور ان کے اپنے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔